ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين. تعریفوں کے لائق تو صرف اللہ ہی کا. ہر قسم کی تکبیرات تسبیحات اللہ وحدہ لا شریک کے جو بادشاہ شہنشاہ حقیقی جو چاہتا ہے کرتا ہے. انگن درود و سلام اس ہستی پر اس کا نام نامی اس میں گرامی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. من حیث القوم پاکستانی پریشانی اور مصیبت میں مبتلا آسمان سے پانی برستا اور پہاڑوں سے پانی آیا اور زمین میں پانی اترا. تباہی ہے تباہی. اگر اس قوم کی اکثریت کی حالت دیکھی جائے تو یہ رحم اللہ کی گزاری کسی سندھ کے اندر سیلاب کے دوران ایک ویڈیو وائرل ہوئی جس میں وہ شخص شیخ العرب العجم ابو محمد سید بدیع الدین شاہ راشدی رحمہ اللہ اللہ کی قبر پر کروڑ آ رہتے برسائے. وہ کہہ رہا تھا کہ ہم آٹھ گاؤں تھے اور سب کے سب خودوں کی عبادت کرتے تھے. شاہ صاحب تشریف لائے توحید کی دعوت دی سارے گاؤں والے دیش کو. اکثریت مجاری قبروں کی اکثریت اپنا ماتا پیروں اور فقیروں کے مقبروں پر آستانوں پر اور اللہ کی ناراضی کا یہ سب سے بڑا سبب قوموں کی تباہی کا یہ سب سے بڑا سبب کہ اس مالک کو بڑھا دیا جائے اور اسی کی مخلوق کی عبادت کی جائے. قرآن مقدس کا رب نے فرمایا لا تسجدوا للشمس ولا للقمر فاسجدوا للہ الذی خلقہن ان کنتم ایاہ تعبدون. بس سجدہ کرو سورج اور چاند مخلوق ہے. سجدہ اس کو کرو جس نے اس ایک ایک شے کو پیدا کیا. اگر تم اسی کی عبادت کرتے دنیا نے دیکھا اور سنا ایک قبر کو بچانے کے لیے 40,000 گاؤں کی آبادی میں پانی چھوڑ دیا. وہ قبر جھولے دار شہباز کلندر کی قبر دنیا اس کی گزاری ہے. فیصلہ آباد میں ایک شخص سے ملا وہ کہنے لگا آدھا فیصلہ آباد بلکہ یوں کہتا تھا یوں سمجھیے اصل ماننے والے لال شہباز کلندر کے وہ فیصلہ آباد کے لوگ سینکڑوں گاڑیاں اس کے عرش پر جاتی ہیں. اس کی قبر کی طرف منچر جھیل جب اللہ کا پانی اللہ کی ہوتے برباد کر دیا ایک مردے کی خبر کو بچا لیں اور وہ مردہ بھی کیا جہاں حج ہوتا ہے ہر سال. دیکھیے سوشل
میڈیا پر لال شہباز قلندر کا حج اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا. حج ہوتا ہے، طواف ہوتا ہے، طواف کرتے ہوئے وہ جھولا لگا ہوا ہے، اسے جھولا دے کر منت کو پورا کیا جاتا ہے جو حالات ملے گی. جیسے جمرات پر پتھر مارے جاتے ہیں ایسے وہاں پتھر مارے جاتے ہیں. آخر لیاقت ڈاکٹر جو مر گیا اس کا بھائی میلوں تک سجدے کی حالت میں اپنی جماعت کو لے کر سجدے کی حالت میں گزرتا ہوا اس قبر پر اس وقت پہنچا جب میلہ لگا ہوا. جب رب کو چھوڑ کر ان کو پکارا جائے اور پھر سیلاب میں یہ مدد بھی نہ کرے. مزہ تو تب تھا کہ اس کے پورے مریدوں کے ناؤ کے اندر پانی کا ایک قطرہ نہ آسمان سے آتا نہ زمین سے آتا. علاقے کے ڈی سی نے منچل جھیل کے اندر کب اس لیے لگایا کہ سیلاب شریف کو بچایا جائے. پہلے وہ اولاد دیتا ہے، پہلے وہ تمہیں رزق دیتا ہے، پہلے وہ تمہیں برکتیں دیتا ہے، پہلے تم اس سے جا کر سلام کرتے ہو، پہلے تمہاری درخواست وہاں پر جمع ہوتی تھی. جو کھڑکی کا ہاتھ لگا دیتا وہ سمجھتا تھا کہ میں نے جنت کی کھڑکی کو ہاتھ لگا دیا ہے. آج اس کو بچانے کے لیے زندہ انسان کوشش کر رہے ہیں. یہ قوم من حیث القوم پاکستانی اکثریت قبر پر توحید سے نہ بدلتا ہے. میں نے خود دیکھا ہے کہ جو دھکے مارتا کھاتا ہوا اس کھڑکی کے اندر پہنچ جاتا تو وہ وہاں پر یا علی مدد کے نعرے لگا کر اعلان کرتا کہ میں نے آج سے یہ حج مکمل کر لیا. بچانے والا کون ہے؟ میں نے جب یہ خبر پڑھی اخبارات پہ چھپی، میڈیا پر چلی، اور وہ مرید کہہ رہا تھا کہ شہباز قلندر فجر کی نماز بیت اللہ میں روزانہ پڑھتا تھا. دفن کدھر ہے اور نماز فجر کی وہاں پر. اوپر سے پرواز اسی لیے کہتے ہیں لال شہباز قلندر کرے پرواز جانے حال کدھر ہے. تو اس کے استاد نے کہا اوپر سے کدھر، نیچے قرآن پڑھ رہے ہوتے ہیں طلبا، یہ تو بے گرنتی ہوتی ہے. اس نے پھر اپنے اس مکرے میں سے سورت لگائی اور زمین کے اندر سے بدر کی نماز پڑھنے مدینے اور مکے پہنچتا تھا. اتنی کرامتیں ہیں. پورے علاقے کا گٹر کا پانی وہاں جمع ہوتا ہے اور پوری دیر سے پیتے بھی ہیں، گھر بھی لے جاتے ہیں، زمزم کا درجہ دیتے ہیں. جس قوم کی یہ حالت ہو اس کے پیر کو چاہیے کہ سیلاب سے کم از کم اپنے مریدوں کو تو بچائے، وہابیوں کو نہ بچائے. اور دیکھ لینا یہ سیلاب کا آداب ختم ہوگا، سارے مرید وہاں پر پہنچے ہوئے ہوں گے. اور پورے علاقے کو دیکھو، وہ سیلاب زدہ سندھ ہو، سیلاب زدہ بلوچستان ہو، جنوبی پنجاب ہو، کالان ہو، بانم چپا ہو، لوہر دیر ہو، امبر دیر ہو، جہاں جہاں سیلاب آیا یہ باتیں سارے غسل کرتے ہوئے نظر آئے. سارا پانی ان کے کمروں کے اندر ہے. سارا پانی، وہ اپنی قبر کو پانی سے نہیں بچا سکے. اور اس قبر قوم کو جو قبر پرست ہے ان کی مشکلیں ہم کریں گے. الحمد
بني آدم أنت تعبد الشيطان. کیا اسے آیت نہیں کیا کہ باب شیطان کی پوجا پاٹ نہ کرنا ہے؟ اے بنی آدم لا تعبد الشیطان. ابلیس کا کہیں مقتلہ دیکھے؟ ابلیس کا کہیں آستانہ دیکھے؟ ابلیس کی کوئی کرامتیں دیکھیے؟ نہیں. لیکن حقیقت میں یہ قبر پرستی ابلیس کی عبادت, حقیقت میں یہ قبر پرستی, یہ قبروں پر چڑھاوے, نظر و نیاز, منت منوتیاں, یہ شیطان کی عبادت. ان الشیطان لهم عدو مبین. شیطان تو تمہارا بڑا کھلا دشمن, بڑا کھلا دشمن. اولم يروا النا, کیا تم نے نہیں دیکھا؟ انا خلقنا, اس چیز پر ہم نے پیدا کیا. لہم, ان کے لیے, مما عملت ایدینا, اپنے ہاتھوں سے بنایا, انعام, ان چوپاوں کو, بکریوں کو, بھینسوں کو, بیلوں کو, وہم لا مالکون. دیکھیے اس کے مالک بن گئے, یہ میری گائے ہے, یہ میری بکری ہے. وزللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها ياكلون. پھر ہم نے ان کے تابع کر دیا. چھوٹا سا بچہ گائے کی رسی پکڑ کر, اتنا بڑا بھوڑ اور چھوٹا سا بچہ جنگیر پکڑ کر یہ تابع کر دیا. کس نے کہا؟ کچھ ان میں سے سواریاں, کچھ یہ کھاتے ہیں, ذبا کر دیتے. وَلَهُمْ فِيهَا مَنَافِعُ وَمَشَارِبُ أَفَلَا يَشْكُرُونَ. اس میں ان کے لیے, پینے کے لیے اس میں منافع, ان کے بالوں سے یہ خیمے بناتے, یہ شکر نہیں کرتے. نہیں, شکر بعد میں کرو. وہ ایک ہاتھی ہٹ کر رہا تھا, آج مکمل عرفات میں گیا. عرفات میں جب میں زمین دیکھا, بیت اللہ مطاف میں بیٹھا, اللہ کا گھر دیکھا, مینا میں گیا, جمرات کو دیکھا, مستل کو دیکھا گا, ابھی وہی ہے. اور اپنے ساتھی کو کہتا ہے مگر تو یہاں بھی ہے, لیکن جو شاہ کو دیکھ کے دربار پر مطاف ہے وہ کبھی نہیں ہے. یہ غیروں کے پجاری. اس اما کو تو میں نے سنا جو اپنے بیٹے کو خون کر کے کہہ رہی تھی, بیٹا میں نے حج کر لیے, تمام میں ملا کر لیے, جہاد میں جلنے لگی ہوں, اس سے پہلے علی حجویری کی قبر پر تیجے چڑھا دے, اس نے مجھے حج کروا دیے. رب نے کیا فرمایا؟ اپنی نعمتیں گنوا کر واتخذوا من دون اللہ آلہا لعلہم ینصرون. انہوں نے رب کے علاوہ اپنے معبود بنا رکھے, شاید یہ مدد کیا جائے. کرے گا مدد یہ آپے؟ کہاں سوئے رہ گئے, کہاں سوئے رہ گئے؟ میں کراچی میں تھا, مجھے ایک شخص نے کہا بابا بندہ شاہ رانی کی کرامت دیکھی ہے؟ کیا کرامت؟ کہاں پیسن کی جنگ ہوئی؟ یہ قبر سے نکل کر انڈیا کے گوڑے پر لڑتا تھا اور سمندر میں ڈیر دیتا تھا. میں نے دیش رابطہ کہا تو ہم تک میں سویا ہی نہ. 90,000 نیازی نے اپنی فوج انڈیا کے حوالے کر دی. اس وقت یہ کہاں تھا اور آج کہاں ہے یہ باتیں؟ کون ڈوب رہی ہے, مر رہی ہے, بھوکی اور پیاسی ہے, ساری عمر ان کو کھلاتے رہے. نسل در نسل قبروں کے پجاری. یہ پیر جناب
یہ پیر کے نام کی گاڑی, اور ابھی خبر آپ نے سنی ہوگی. پہلے تو یہ ہمارا پڑوسی پیر نصیر الدین کو ایک بندہ چونا لگا گیا, کروڑوں روپئے ہر بیچارے کو تیسرے دن ہارڈ اٹیک ہو گیا. دنیا کو پتہ نہیں کیا کچھ دیتا, دنیا اس کے قدم چومتی. وہ آیا اور آپ کو اس نے نظرانہ دیا, 10 لاکھ 20 لاکھ 50 لاکھ. اس نے کہا کرتے کیا, اس نے کہا بندے باہر بھیجتا ہوں, باہر والے بندے بھی بھیج دو. انہوں نے کہا شادی آپ کو کیا ضرورت ہے, نظرانہ دے رہا ہوں بیٹھی ہوئی تھی قوم بتوں کی پجاری. دیکھنے کا شادی میرا پتر میرا گھر میں بولے پھیرے پہ آیا, سننا پڑے لڑکے تنگ کرتے ہیں لے جاؤ. انہوں نے کہا 5000 روپے اور پاسپورٹ تیار کرو, سیمپل ہو گئے. شادی نے بھی دے دی, کئی گرام پہ ساری ہوں. وہ لے کر گیا کرموں کے حساب سے, پھر پرت کے نہ آئے, لگائے نہ موقع اس کے پیچھے, لگائے جن نام اس کے پیچھے. اور اب یہ سکھ والی سرکار چپ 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 ڈرامہ بنا ہوئے, 16 کروڑ کا ٹیکا لگائے, یوٹیوب پہ موجود ہے, 16 کروڑ اس سے لے کر گیا پرت کے لیے آیا. جو اپنی مدد نہ کر سکے لال نہ ہم سر شاید کہ تم مدد کیا جاؤ گے, مدد کی تو آپ ضرورت تھی. شراب کر اندر پانی جو روک کے دکھاتا ہر فوجے میں نے رب کی ہو اور اس کی مخلوق روک سکتی ہے, یہ میرے رب کی فوج. کہاں یہ باتیں سامنے اور کثرت سے راستے اتنا بات پر جاتے ہیں, سننے بھی جاتے ہیں کثرت سے. اور وہاں کھڑے ہو کے پڑھتے ناد علی مدد لگا جائے تجد عونا فی النبات, اجائے بات ظاہر کرنے والے علی کو پکارو, علی کو پکارو. ہر مصیبت میں اپنا مددگار پاؤ گے. سیلاب مصیبت ہے کہ نہیں بات کر سکتے, ان سے پوچھو جن کے گھر گر گئے, ان سے پوچھو جن کی اولادیں گم ہو گئی ہیں, ان سے پوچھو جن دفنانے کے لیے جگہ نہیں ملی. آج مجھے کسی خاص سے فون آیا کہ لاشیں دفنانے کے لیے ہمارے پاس جگہ نہیں, پانی کی پانی. ہمارا نمائندہ مدام مستفا آپ کا جو کام کر رہے ہیں, یہ گاڑیاں جو مال یہ سارا ہم جو بھیج رہے ہیں, بلا تفریق ہر پاکستانی کو دے رہے ہیں, صاحب دعوت بھی دیتے ہیں. یہ شمال اگر کچھ کرنے والا ہوتا تو پانی نہ ہوتا, پانی نہ ہوتا. کہاں پکارو علی کو, نہ دے علی لکھ کر کے لوگوں نے گھروں میں لگایا, میرے پاپے نے لگایا ہوا, نہ دے علی پکارو. اس کو آپ مصیبت میں مددگار پاؤ. ساری قوم پکار رہی ہے, میں نہیں پکار رہی, میری محرم بھی گزرا ہے, چلی پکار پکار کر لو تو حال ہو گئے, اوپر سے اپنے سے نام چھوڑو یا پکارو کسی اور کو. میرے علاقے کیا حیثیت ہے, کل ہم بن و ہم بن سیم جلی کی بدایت کے لا علی اے علی تیری بدایت کے سب کے سارے غم پریشانیاں دور ہو جائے, کرے گا پریشانیاں دور. ساری قوم مصیبت میں آئی ہوئی, ساری قوم عذاب میں آئی ہوئی, یہ مدد کرنے والے. آج ایک آدمی ہڈی تڑوا کر بازو تڑوا کر بیٹھا ہوا ہے, ٹرک لے کر گیا اور لوٹنے والوں نے مال مار کے دھرائی کر دی اور سارا مال بھی لوٹ لیا. ہم تو یہاں جمع کروا دیتے ہیں, یہ شادی کے بعد یہ مسجد ڈاکٹر صاحب کے بعد یہ چشتی صاحب کے بعد یہ فلاں کے بعد جمع کروا, جو لے کر جا رہے ہیں ان کے حالت جا کر دیکھ بیٹھے ہوئے سڑکوں پر شناخت کارڈ لے کر, نہیں دیکھے تو پکڑ لیتے کہ آؤ ذرا باتیں کو تو ہونا ذرا بچا لیں. بے بصیرت نے دکھائی ہے, بے بصیرت نے دکھائی ہے.
الذين تدعون من دون الله ما يملكون من كفير جن کو تم اللہ کے علاوہ پکارتے ہو کھجور کی گٹھلی کے اوپر جو باریک جھلی ہے اس کے بھی مالک اس کے بھی مالک تمہارے منہ سے یہ آج مدد ختم نہیں ہوتا سو میں ہمارا بابا یہ گھوڑا یہ میدان یہ لاکھ شراب کا لندر کی قبر اور اونچی جگہ پر قبر اور کتنے مقبرے آپ کو نظر آئے گا پانی میں ڈوبے ہوئے بابا جی مسلم فرما رہے ہیں سو سال سے مسلم کیوں نہیں ہوا سبحان اللہ اور میں نے پچھلے دفعہ فیصل آباد کے ٹور میں بھی کہا ہمارا چیف منسٹر لوٹے بھر کر ہر کے گلاب سے علی ہجویری کی قبر پر دھو رہے جو بابا اپنے قبر سے مٹی بھی صاف کر سکتا وہ آپ کو گلا دے گا جن کے بارے میں تمہارا زور ہے کرے پرواز شہباز جانے عام دل سے آئے گا جن کے بارے میں تمہارا زور ہے لا یملکون مثقال ذرہ فی السماوات ولا فی الارض نہ زمینوں کے اندر وہ کسی ذرے کے مالک نہ آسمانوں میں وہ کسی ذرے کے مالک اتنے بوتے اتنے بوتے وما لهم فيه ما من شرك وما له منه من ظهير اور نہ آسمانوں میں زمین میں ان کی شراکت کہ اللہ کا شریف حکومت میں سمجھانے میں کام کرنے میں ہاتھ بٹانے میں تھوڑا سا حصہ اور نہ کوئی اس کا مددگار وہ ہم رب ہی نہیں مانتے اس کو جس کا کوئی مددگار وہ تو خود مدد کرنے والا اسے کیا ضرورت ہے کسی بھی اسے کیا ضرورت ہے کسی جن کو تم اللہ کے علاوہ پکار سوچ لو اور نگاہ دوڑا لو نگاہ دوڑا لو اور یہ موقع ہے توحید کے لیے سمجھاؤ ان کو ان کی بے بسی بے چارگی دکھاؤ ان کو شیشہ ان کے ساتھ یہ تمہارے مدد کدھر ہے وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَضُرُّهُمْ بلا ينفر ان کی عبادت کرتے ہوئے نہ نفع دے سکے نہ نقصان کچھ بھی نہ کر سکے ان کی عبادت نہیں کرتے عبادت کس کی آئے اس کے علاوہ کون مدد کر ساری دنیا گریہ داری کر رہی رو رہی ہے نا پانی کا روم نہیں ایک بیٹا رکتا دوسرا جاتا پہاڑوں میں سے بیٹھے ہوئے سورج نکلا ہوا دریا میں سے پانی شروع ہو جاتا ہے پتھروں سے لکڑیوں سے کہاں سے آ رہا ہے وہ مددگار ہے اس کو تو چھوڑا ہوگا ہے کون اور یہ سیلاب ہوگی مصیبت ختم ہو جائے گی آپ ان شاء اللہ اللہ رحم کرے پھر یہ قوم شہباز کے اندر کی قبر پر گرے گی تو ہی دیکھتا ہے تو ہی سنتا ہے یہی حد جو ہوتا ہے وہ مرید کا رہا تھا امیروں کا حج بیت اللہ میں ہوتا ہے غریبوں کا یہاں ہوتا ہے اتنے بڑی بات اتنے بڑی بات کہاں ہے ان سے پوچھو تو صحیح کہاں ہے سلطان بہو حق بہو بہو حق کہاں ہے کہاں ان کے بجاوز زندہ حقیقی مشین سجادہ مشین مخدوم ساتھ ہے زندہ تو ہے انہیں کہو ذرا سرکار کو کہو نہ پانی کو سرکار بہت کچھ کر دیتے سرکار کو اوپر آنے والے مرید نہیں اور مرید کو دیکھ لیتے یہ پرانا ہے یہ نیا اس کو کہو ہاتھ کیوں یہ کہو سارے مرید کہو وہ آپ بھی نہیں کہتے ہم نہیں کہتے ہم تو اس کو کہتے
یار کہو اپنے سب یہ تو سلطان ہے وہ تو حق ہے ذرا یہ سلام آیا ہے اس کو تو کہہ دے واپس پڑھ اس کو تو کہہ دے کہاں پی بابا پریشانی کہاں کبان کی سکریا اس کے نام پر ذکر یونیورسٹی ہے نشین ہے اس کا بابا قلعے کے اوپر جو قبر بنی ہوئی اسے کہو شاہ صاحب مخدوم صاحب چھٹ گئے مرید مر گئے دوڑتے رہی نہ بچے رہے نہ بندے رہے نہ گھر رہا نہ پاپا نہ ماں رہا نہ بتا رہا تیرا کیا فائدہ ساری مندر دیکھتے ہی آئے ذرا باہر نکل اپنی کرامت دکھا اندر سے ہی دکھا دے اور
पानी आता था बड़े को चला हाँ लगा मेला उस लगा मेला उस जीवो जी बाबा पानी को शहर में दाखिल नहीं होने इधर उस खत्म हुआ उधर अल्लाह को कह रहा था कि पानी को मैंने फेर दिया साल को तुम इस मुर्दे की कब्र पर चले वहां के सजा के अल्लाह ने शहर के अंदर दाखिल किया फिर पाते की कब्र भी साथ चली कब्र भी ले लिया पानी जैसी फिट्टियों को ऊपर चली एक औरत कहने लगी अपनी जुबान में जंग की जुबान में जाहिली जुबान में कहती है अकीदा क्या है खिजर अलैहि सलाम का पानी पर कंट्रोल पानी पर कोई जिधर चाहे इधर उधर करे करे ना कंट्रोल किसका कर क्या दिखाए ना अब मौरत ने देखा कि बाबा और बाबे की कबर वो तड़प वो पूजा पाठ वो पत्थर जो चेहरों पर नजर सारे मालूम अब वो गुस्से में दरिया नदी के किनारे पर खड़े तो कहती है किसको खिजर अलैहि सलाम खिजर ने तो हया ही ना आया बाप का तो डर ही रह गई अब पैगंबर को डर जब बाप अपनी कमर नहीं बचा सका जाओ थोड़ा करके देखो किसी कमर पर उसको साथ ले जाओ ये सैयदों की औलाद के पड़ोस में रहते इन्हीं को सारा मुझे ले आओ जरा बुजुर्गों की ज्यादा घर पर आते हैं देखो एक नमकी आती है तेरी पहुंच पे विमान आयुष रेगुल हमारा यह जो सैयद उनके शरीर कर दियो जो जर्रे की भी खाली मिले बहुम युखलकून वो तो खुद पैदा किए गए वला यस्तियून लहु नसरा बड़ा कुरान बहुत खूबसूरत बड़ी उमदा किताब है काश ये कुरान हम अपनी जुबान में पढ़ते कोई कबर पर सुना है وَلَا يَسْتَطِيعُونَ لَهُمْ نَصْرًا تمہاری کو کوئی مدد نہیں کر سکتا وَلَا أَنفُسَهُمْ يَنصُرُونَ اپنی بھی مدد نہیں کر سکتا یہ تو ہمیں نظر آ گیا کہ سلام زدگان کی پیروں نے کوئی مدد نہیں کی یہ تو نظر آ گیا یہ بھی نظر آ گیا اپنی قبر کی بھی مدد نہیں کر سکتا پانی اندر قبر ڈوبی ہوئی ہے گنبد تک پانی ہے इतना इतना गुंबद नजर आ रहा है पानी पानी अपनी भी मदद नहीं कर सके अपनी मदद ना कर सके और पाकिस्तानी 99% कौम 99% कौम कबरों की पुजारी हो तो फिर सलाम आएगा के लिए आएगा अजाब आएगा के लिए आएगा अजाब की बड़ी सूरत है उन असबाब में से एक सबक رب کو لڑا اگلا جمعہ انشاءاللہ پھر اسے کو دو تو على محمد وعلى آل محمد كما
ما رد على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اگلے جمعے میں ان شاء اللہ موضوع ہے سیلاب کا عذاب اور عذاب کیوں آتے ہیں. اللہم انصر الاسلام والمسلمین، اللہم ایر الاسلام والمسلمین، اللہم انصر الموحدین فی کل مکان. یا اللہ سیلاب رمضان کی مدد فرما، ملک الین خصوصی رحمت فرما، ملک الین ہمیں معاف فرما، اپنی اس عذاب کو امت محمدیہ سے دور فرما. ہماری آگے جاری اللہ کی توفیق سے ان شاء اللہ نماز جمعہ کے بعد دوڑ ہوگی. ہمارے بابا جی جنوبی پنجاب سے آئے ہوئے ہیں، وہ پر جائیں گے. ان کا جنہوں نے مال دیا ہے اور مال دے رہے ہیں، اللہ ان کا دینا اپنی بارگاہ میں ان کے لیے ذخیرہ آخرت کرا. مولا کریم جو قبر برس ہے اپنے خالص توحید کا فہم کا، نبی کی محبت نصیب کر، نبی کی اطاعت نصیب کر. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولصالحكم.